بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ویڈیو خاص طور پر قلیل الرحمان صاحب اور سوشل میڈیا کے تمام بہن بھائیوں کے لیے ہے. سر آئی سلوٹ یو. سلام ہے آپ کی ماں کی عظمت کو جس نے ایسا نیک اور بہادر بیٹا جنا. سلام ہے سوشل میڈیا کے تمام بہن بھائیوں کو جنہوں نے آپ کا بھرپور ساتھ دیا. میرا جسم میری مرضی کہنے والی ماروی بے حیا بے شرم بے غیرت لچی عورت تیرے اس بے حیا جسم میں کرونا وائرس کے کیڑے پڑیں گے. ڈاکٹر آبا لیاقت الو کے بٹھے تو اپنے سکینڈل بھول گیا ہے جس میں تو نے بے حیا کی تمام حدیں پار کر دی. اب آتے ہیں ریشما کی طرف. ریشما مستنڈی عورت ایک ناچنے گانے والی عورت کو کیا پتا کہ عورت کے حقوق کیا ہوتے ہیں اور شرم حیا کیا ہوتی ہے. جب ڈاکٹر آما لیاقت الو کا پٹھا قلیل الرحمان صاحب کو تنقید کا نشانہ بنا رہا تھا تو یہ عورت اپنے مسٹرڈ دکھا رہی تھی. قلیل الرحمان صاحب آپ میدان چھوڑ کر مت بھاگیے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, پورا سوشل میڈیا آپ کے ساتھ ہے, سب سے بڑی طاقت اللہ تعالیٰ کی آپ کے ساتھ ہے. اور میں اپیل کرتا ہوں تمام سوشل میڈیا کے بہن بھائیوں سے کہ قلیل الرحمان صاحب کا ساتھ کبھی نہ چھوڑیے گا.